وزیراعلیٰ کی ہدایت پر گجرات اور لالہ موسیٰ کے طلبہ کو وظائف کی پہلی قسط جاری کر دی گئی۔ وزیراعلیٰ پنجاب سردار عثمان روزگار کی ہدایت پر ووکیشنل انسٹیٹیوٹ گجرات اور لالہ موسیٰ میں زیر تعلیم طلبہ و طلبات کو وظائف کی پہلی قسط کی مد میں 1,05,12,000 روپے کے فنڈ جاری کر دیے گئے۔ وزیری چیئرمین بلال احمد پرویز نے وظائف کی رقوم کے چیک دونوں اداروں کے سربراہان کے حوالے کیے۔ ڈی او زکوٰۃ امجد جوید بھی اس موقع پر موجود تھے۔ چیئرمین وزیری زکوٰۃ کمیٹی نے بتایا کہ فنی تعلیم کے فروغ کے لیے حکومت پنجاب کے حصول پروگرام کے تحت زکوٰۃ ڈپارٹمنٹ ٹیکنیکل ایجوکیشن حاصل کرنے والے طلبہ و طلبات کو وظائف جاری کر رہا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹ گجرات کے 365 طلبہ کے فی قسط 18,000 روپے کے حساب سے 65,70,000 روپے، ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ لالہ موسیٰ کے 219 طلبہ کے لیے 39,42,000 روپے جاری کیے گئے ہیں۔ بلال احمد پرویز نے اس عزم کا اظہار کیا کہ ان کا ادارہ آئندہ بھی طلبہ و طلبات کو وظائف کا سلسلہ جاری رکھے گا۔ تبدیلی سرکار کے تمام دعوے ناکام، عوام کو یوٹیلیٹی سٹورز پر بھی سہولیات نہ مل سکیں۔ ایک طرف تو تبدیلی سرکار کے عوام کو یوٹیلیٹی سٹورز کے ذریعے سہولیات دینے کے دعوے، تو دوسری طرف گجرات کے بیشتر یوٹیلیٹی سٹورز پر چینی اور دالیں دستیاب نہیں۔ دال مونگ، دال مسور، کالے چنے، بیسن، دال ماش سمیت دیگر دالیں گجرات کے یوٹیلیٹی سٹور پر دستیاب نہیں۔ یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن نے چینی کی 5 کلو کی پیکنگ بند کر دی۔ یوٹیلیٹی سٹور پر چینی 2 کلو کی پیکنگ میں دستیاب ہوگی۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ حکومت نے اگر عوام کو حقیقی معنوں میں ریلیف دینا ہے تو یوٹیلیٹی سٹور پر چینی اور دالوں کی فراہمی بھی یقینی بنانا ہوگی۔ اگر حکومت ہمیں ریلیف نہیں دے سکتی تو دعوے کرنا بھی چھوڑ دے۔ رپورٹ مرزا حرم حسنین، وائس آف گجرات۔